نیب میں پیشی کے موقع پر پولیس کے ساتھ جھڑپ، پیپلز پارٹی رہنماؤں کی ضمانت منظور۔ پولیس پر حملے کا الزام، پیپلز پارٹی رہنماؤں سمیت 70 کارکنوں کے خلاف مقدمہ درج۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ بھی وہ اپنے رہنماؤں کی پیشی کے موقع پر اسی طرح پہنچ کر اپنا احتجاج رپورٹ کرائیں گے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو اور آصف زرداری کی نیب میں پیشی کے موقع پر پولیس سے تصادم کے حوالے سے سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر اور پیپلز پارٹی اسلام آباد کے صدر شکیل عباسی کی ضمانت منظور ہو گئی۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد جہانگیر نے مصطفیٰ نواز کھوکر اور شکیل عباسی کی ضمانت 5-5 لاکھ روپے کے تمجلفوں کے عوض منظور کی۔ پولیس کی جانب سے مصطفیٰ نواز کھوکر کی حفاظتی ضمانت منسوخ کرنے کی استدعا کی گئی تھی۔ عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مصطفیٰ نواز کھوکر کا کہنا تھا کہ استغاثہ نے ان کے خلاف من گھڑت اور مذکہ خیز الزامات لگائے۔ میڈیا کے کیمرے گواہ ہیں کہ کس طرح ہمارے کارکنوں کو گرفتار کیا گیا۔